बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जनाब, पीएमएस का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, पीपीएससी का अगला इख्तियार कब तक आ सकता है, पीपीएससी की अहम तरीन अपडेट और इसके अलावा और जॉब्स के बारे में हम मालूमात देंगे। वीडियो के ऊपर न्यू है तो जनाब लाइक कर लें, और चैनल को न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जितने भी हमारे फॉलोअर हैं, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस लिंक को आगे से ज़्यादा शेयर किया करें दूसरों के साथ। अब पीपीएससी की जानिब से जनाब जो पेपर पीपीएससी ने लेना है 8 और 9 जून को, उसका तमाम किस्म की रूल नंबर स्लिप पीपीएससी ने जारी कर दिए हैं। कुछ प्रोफिशेंसी के जो टेस्ट हैं वो भी जारी किए गए हैं। इसके अलावा बहुत से लोग पूछते हैं सर, जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस का प्रोफिशेंसी टेस्ट जो है, टाइपिंग टेस्ट जो है उर्दू में कब तक होगा। तो ये याद रखें जनाब, पंजाब पुलिस का जो है ये जो टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे शेड्यूल हैं, या इस तरह जनाब यहाँ जूनियर क्लर्क के ये वाले मौजूद हैं, इनके ख़त्म होने के बाद फिर इनकी बारी शुरू हो जाएगी। आप अगस्त का लास्ट, मतलब अगस्त के एंड पे जनाब अपनी आपको माइंड तैयार रखें। जिसकी टाइपिंग उर्दू में सबसे ज़्यादा होगी, स्पीड ज़्यादा होगी, नेट स्पीड जो काउंट होती है वो ज़्यादा होगी, वही बंदा आगे इंग्लिश टाइपिंग के लिए सिलेक्ट होगा। अच्छा जनाब, पीएमएस के ऊपर हम बात करेंगे। पीएमएस के ऊपर जो है बहुत से स्टूडेंट अक्सर सवाल करते रहते हैं। पीएमएस का जो टेस्ट था वो आप जानते हैं कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने जो है पीएमएस का एग्ज़ाम आपके सामने जनाब ले लिया था। वो मैं डेट बता देता हूँ कि आज हमें पहले तो ये देखना है कि पेपर को कौन सी डेट को लिया गया था, और उसके अंदर जनाब अब तक कितने दिन हो चुके हैं, और कितने हज़ार कैंडिडेट ने जो है इसके ऊपर जो है अप्लाई किया था, यानी टेस्ट दिया था। तो चलो उसमें से 1,000 या 2,000 अपसेंट भी हो सकते हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन टेस्ट देने वाले जो स्टूडेंट थे उनको तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। और मेरे ख्याल के मुताबिक पीएमएस जो है, PROVIN, प्रोवेंशियल मैनेजमेंट सर्विस, ये जी जनाब, ये जो है हमारे पास ये तो मिनिस्ट्रियल कोटा है, प्रोवेंशियल मैनेजमेंट सर्विस। अच्छा जी, आई थिंक यहाँ से हटा दिया गया है या कोई ऐसा इशू है, क्योंकि उसमें सीटें ज़्यादा थी। चलें कोई नहीं, इधर से हटा दिया गया है। वैसे माइट भी पॉसिबल कोई इशू होगा, यानी कि लाइक दैट को टेक्निकल इशू होगा। अच्छा बहरहाल, ये जहाँ तक मुझे ख्याल पड़ता है, इसके पेपर जो हुए थे आई थिंक अप्रैल में हुए थे। तो ये रिजल्ट जनाब अगस्त के एंड में आने का इम्कान है, अगस्त में एंड पे आएगा। और इसमें मेरे ख्याल के मुताबिक जो है आई थिंक 500 से 600 के दरमियान स्टूडेंट जो है पास होंगे। क्योंकि आपको पता है कि पीएमएस जैसे जैसे का जो रिजल्ट आता है वो, पीएमएस का तो आपको पता, सीएसएस का तो आपको पता है ना कि 2% बड़ी मुश्किल से आता है, और सीएसएस का पीएमएस का थोड़ा सा ज़्यादा आता है, 3% 4% हो जाता है। बहरहाल एनीवे जनाब, रिजल्ट आएगा तो फिर उसके बाद ही पता चलेगा। इसके अलावा जनाब जो इन्फोर्समेंट ऑफिसर की जॉब इंटरव्यू चल रहे हैं, उसका आखिरी इंटरव्यू है जनाब 7 अगस्त को, ठीक है, यानी इस फ्राइडे को। अब ये फ्राइडे को जनाब जैसे ही ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद 1 वीक या 2 वीक के अंदर अंदर रिजल्ट आ जाएगा, यानी 20 अगस्त तक जो है रिजल्ट आने का पूरा इम्कान है। तो जैसे ये ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद कुछ लोगों की क्यूरीज हैं, लाइक दैट एक बंदे को टाइम दिया गया 7 दिन के अंदर अपनी डॉक्यूमेंट जो है वो पूरे जमा कराएं, कोई अगर इशू है तो बहरहाल वो जनाब जैसे ही इशू ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद रिजल्ट फ़ौरन डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो 17 को मंडे हो जाएगा। तो ये 17 के बाद जनाब 21 तक, ये इन्फोर्समेंट ऑफिसर का जो रिजल्ट है वो 21 अगस्त तक आ सकता है। यानी आप ये समझें कि आप ये समझे जनाब 14 अगस्त से लेकर 14 अगस्त को तो खैर छुट्टी होगी। बहरहाल ये इसी वीक में आएगा, मतलब ये वाला जो 17 से लेकर 21 के दरमियान, इस दौरान जो है आ सकता है। तमाम लोग जो है अपने आप को जो है वो प्रॉपर कैरी ऑन करें, ताकि उनका ये इशू जनाब कंप्लीट हो जाए। बहरहाल जिनका डिग्री का इशू है इक्विवेलेंट का, उनका मसला, क्योंकि अगर 7 को लास्ट डे है इंटरव्यू का, तो 7 के बाद जो है आपको मिल जाएगा। तो बहरहाल नेक्स्ट वीक जो आएगा उसमें ये जनाब रिजल्ट आउट कर दिया जाएगा। बाकी जो ऑडिट ऑफिसर के इंटरव्यूज हो रहे हैं या म्यूनसिपल ऑफिसर के हो गए हैं, जिसका लास्ट डेट आई थिंक कल है, तो उनका रिजल्ट थोड़ा लेट आएगा, पहले इन्फोर्समेंट का आएगा।
اچھا جی، پی ایم ایس کے بارے میں نے بتا دیا. اس کے بعد میں آپ کو بتا دوں کہ پی پی ایس سی کا نیکسٹ اشتہار جو ہے، سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 7 جس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے اس میں جناب ہے 5 اگست. آج جناب 3 ہے، یعنی پرسوں جو ہے اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. اس کے اندر ایک پوسٹ آئی ہوئی ہے جناب انفارمیشن افیسر کی. تو انفارمیشن افیسر کے اوپر میں آپ تمام اسٹوڈنٹ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر آپ کے پاس، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میرے پاس تقریباً بہت سے لوگوں کے یہ آ جاتے ہیں کہ سر آپ ہمیں اس کے بارے میں بتا دیں، ایکسپیرینس کا ہمارا ایشو ہے. تو یہ جناب یاد رکھیں، میں آپ تمام اسٹوڈنٹ کو ایک بات بتا دوں کہ انفارمیشن افیسر کی 15 پوسٹیں ہیں. بھلے آپ کی ڈگری ہو بھی صحیح نا، اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس اوریجنل نہیں ہے تو آپ نے نہیں اپلائی کرنا. ٹھیک ہے، تو یہ میرا مشورہ ہے آپ کے. باقی ہر کسی کی اپنی مرضی ہے، لیکن میرا کام ہے آپ کو صحیح گائیڈ لائن دینا. کیونکہ جناب پراپر ویریفیکیشن ہوتی ہے ہر چیز کی. آپ کی میٹرک کی ڈگری کی ہوگی، آپ کے آئی ڈی کارڈ کی ہوگی، آپ کی ماسٹر ڈگری کی ویریفیکیشن، آپ کے ایکسپیرینس کی ہوگی. جو چیز آپ لکھیں گے ہر چیز کی ویریفیکیشن ہوتی ہے. تو اس کے بعد پھر جو ہے جب ڈاکومنٹ غلط ہوتے ہیں پھر بندہ پھنس جاتا ہے. اس سے بہتر ہے کہ بندہ ایسے رسک لے ہی نہ. لہذا اگر آپ کے پاس تجربہ ایکسپیرینس اوریجنل ہو تو دین یو کین مسٹ اپلائی. اور یہ اپارچونیٹی بہت اچھی ہے، آپ کو لازمی لینی چاہیے. ٹھیک ہے. پی پی ایس سی کا اگلا جو اشتہار ہے، جو میرا ایک ذاتی خیال ہے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر، پیسی والا اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ، اس کے علاوہ ادر انفارمیشن کمپیوٹر ریلیٹڈ جاب جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی جناب اس ویک میں آنے کا پورا امکان ہے. 90% چانس ہے کہ اس ویک میں جو ہے ایڈ آ جائے گا، اور زیادہ جو چانس ہے وہ جناب یعنی پرسوں یا پھر جمعرات کو آنے کا چانس ہے. بہرحال ایک اچھا ایڈ آنے کا امکان موجود ہے. تو آپ جناب انشاءاللہ تعالیٰ انتظار کریں اور دعا کریں کہ اچھی سی جاب آ جائے. اچھا، ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے آبادی بڑھتی جا رہی ہے. آبادی بڑھتی جا رہی ہے اور ہمارے ادارے جو ہے وہ بہت کم ہیں. اگر ہمارے ملک کے اندر جناب زیادہ صوبے ہوں گے تو ہمیں جو کام ہم لاہور میں جا کر کرواتے ہیں وہ ہمارے اپنے شہر کے اندر ہی ہو جائے گا. تو جب ایک چیز موجود ہوگی، وزیر اعلیٰ بیٹھے گا، گورنر بیٹھے گا، تو آپ کے مسائل وہیں پہ حل ہو جائیں گے. تو میرے خیال میں ہمیں جناب اس کمپین کا حصہ بننا چاہیے کہ ہمارے ملک میں مزید جو ہے صوبے بننے چاہیے اور ہمیں اس کا حق ملنا چاہیے. اب آپ کو تھوڑا سا کام ہے، آپ لاہور جائیں گے، آپ کم از کم 40-50 ہزار خرچ ہو جاتے ہیں. کام چھوٹا تو ہوتا ہے، 40-50 ہزار لگ جاتے ہیں. اسی طرح جناب جو پنجاب گورنمنٹ کی ویب سائٹ ہے جہاں سے نوکریاں آتی ہیں گورنمنٹ کی اٹانومس باڈیز کی یا ادر جابز آتی ہیں، تو ادھر آپ لوگ لازمی اپلائی کیا کریں. کیونکہ وہاں پہ جناب آپ کو ایک بات جو ہے وہ بنانی پڑے گی، بزنس اکاؤنٹ بنانا پڑے گا آپ کو. یعنی آپ کو اکاؤنٹ لاگن کریٹ کرنا پڑے گا، اس کے بعد آپ نے اس کو جناب اپلائی کر سکتے ہیں. اور اپلائی کرنے کے بعد یاد رکھیے گا کہ آپ کو اس کے اندر کوئی بھی پرابلم نہیں ہوگا، بلکہ آپ جو ہے ایک ہی بار لاگ ان کریں گے اور اس کے بعد اپلائی کرتے رہیں گے جہاں آپ کی ڈگری ٹیلی ہوگی. تو یہ جناب ایک ویب سائٹ ہے پنجاب گورنمنٹ کی. پہلے آپ نے ممبر لاگ ان کرنا ہے، اس کے بعد رجسٹر کرنا ہے. لاگ ان کرنے کے بعد اپنی پروفائل کریٹ کریں گے تو اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا جناب. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پی پی ایس سی کا 7 اور 8 9 اگست کو جو پیپر ہو رہا ہے، کلبنگ کا پیپر کے اندر بھی انہوں نے بتا دیا کلب کون کون سے ہوں گے. سیٹرڈے والے مارننگ کو جناب پیپر ہوں گے چیف آفیسر کا. اس کا کلب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ دونوں پیپر جو ہے کلب آئی ڈی کے تحت ہوں گے. یہ کلب آئی ڈی 197 کے تحت ہوں گے. یہ اسسٹنٹ آئی ٹی اور اسسٹنٹ نیٹ ورک ایڈمن. اس کے علاوہ سب انجینئر، اس میں 2 پوسٹیں 179 لوگ ہیں، اور اس میں جناب ایک 617 ہے، اور یہ 52 سیٹس ہیں. اس کے اوپر کافی سارے لوگ کہتے ہیں سر آپ ہمیں میرٹ بتا دیں. تو میرٹ جناب آپ کیونکہ آن ایکسپیکٹڈ ہو جاتا ہے تو وہ پھر جناب تھوڑی سی بات خراب ہو جاتی ہے. بٹ میں پھر بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، میرا جو ذاتی خیال ہے وہ جناب اس کا میرٹ جو ہے 57 سے 60 تک جائے گا. 57 یعنی 57 سے لے کر 60 کے درمیان رہے گا. تو آپ نے اس کے مطابق پیپر اٹیمپٹ کرنا ہے. بٹ آپ میرٹ ہوتا ہے، ایک اندازہ ہوتا ہے، آپ اپنے مطابق کریں گے جو آپ کو بہتر لگتا ہے. اس کے بعد جناب آڈٹ افیسر کلبنگ آئی ڈی کے اندر جونیئر کمپیوٹر آپریٹر اور جونیئر کمپیوٹر آپریٹر پنجاب پریزنٹ ڈپارٹمنٹ. اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ آفیسر پلاننگ کی 8 سیٹیں تھیں. اور اس کے علاوہ جناب کلب آئی ڈی کے اندر سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کی ایک لیگل والی جاب ہے. چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کے اگلا پیپر کب ہوگا یہ جناب بڑی اہم بات یہ ہے کہ میں آپ کو بتا دوں، یہاں پہ ڈیٹ ابھی بتا دیتا ہوں کہ 17 کو. تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، یا تو آپ کا ٹیسٹ جو ہے 22 اور 23 اگست کو ہو جائے گا، یا پھر 29-30 اگست ہو جائے گا.
29 30 اگست کو زیادہ آپ مائنڈ میں رکھیں، کیونکہ آگے جو ہے جناب، کیونکہ اگست کے اندر جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ ایک تو 14 اگست پاکستان کے بننے کی خوشی میں تھوڑا سا آپ کو پتہ ہے ہم خوشیاں بڑی ایکسٹرا مناتے ہیں، تو اس کے اندر بھی جناب آپ تھوڑے سے لوگ مصروف رہتے ہیں، تو آپ نے مطلب یہ ہے کہ جناب ایک مائنڈ میں رکھنا ہے کہ 29 30 اگست یا پھر 22 23 اگست کو، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ جناب ہم نیکسٹ ایک اچھی ایڈورٹائزمنٹ، ایک اچھی خبر کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔